14 अगस्त मनाया है और जिस तरह साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने पूरी कौम को मैसेज दिया था कि आप निकलिएगा, और जिस तरह एक मुहब्ब वतन पाकिस्तानी की शान है उसके मुताबिक आप अपना यौम आज़ादी जोश व खरोश से मनाइए। यौम आज़ादी मनाई गई। पहला सवाल ये है कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये दूसरी बार हुआ है, एक 14 अगस्त 2023 और एक 14 अगस्त 2024, जब पाकिस्तानियों को अपने ही मुल्क में कुछ फस्ताई जहन के मालिक जो ज़मीन पे अपने आप को खुदा समझते हैं, अपने ही मुल्क की जश्न आज़ादी नहीं मनाने दी। उनका कसूर ये था कि वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। उनका कसूर ये था कि वो पाकिस्तान से मोहब्बत में इस मुल्क के एक बहादुर सपूत के साथ खड़े हैं जिसका नाम इमरान खान है। मैंने खुद देखा, चूँकि मेंबर कौमी असम्बली हूँ इसलिए मैं तो जा सकता था। कल शाम मैंने देखा कि फैमिलीज तक को कल रोका गया पार्लियामेंट हाउस के सामने आके। क्या ये सुप्रीम कोर्ट और प्राइम मिनिस्टर हाउस के सामने आम पाकिस्तानी को जाने की इजाज़त नहीं है? क्या अमेरिका में और बरतानिया में जिनके इशारों पे आपके क़िबले बदलते रहते हैं, वहाँ तो आम आदमी जा सकता है? पाकिस्तान में क्या मसला है? अगर एक पाकिस्तानी अपनी फैमिली या अपने दोस्तों के साथ प्राइम मिनिस्टर हाउस या पार्लियामेंट हाउस या सुप्रीम कोर्ट के सामने या प्रेसिडेंट हाउस के सामने एक अवामी शाहराह पे अपने बच्चों के साथ हाथ में पाकिस्तानी झंडा थामे पाकिस्तान जिंदाबाद कहता है, उससे किसी को क्या तकलीफ पहुंचती है? लेकिन हमने ये भी देखा कि हमारे तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को जश्न आज़ादी मनाने पे पकड़ा गया, उनके हाथों से पाकिस्तान के झंडे छीने गए। आपने देखा होगा मोहतरमा ज़रताज गुल वज़ीर जो हमारी MNA हैं, उनके हाथ से झंडा छीन, हमारे ख़वातीन को, हमारे कारकुनान को ज़दकोब किया गया, पकड़ा गया। किस लिए? आज मेरा सवाल, सुबह मैंने एक सवाल किया है, पूरी कौम के सामने रखा है कि ज़रा सोचिए, आज 15 अगस्त है, हमारा रिवायती हरीफ और दुश्मन मुल्क हिंदुस्तान, उसकी आज जश्न आज़ादी है। चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट हो, जुडिशरी हो, आम पाकिस्तानी हो, ब्यूरोक्रेट्स हो, हमारे जर्नलिस्ट हो, कि एक साथ सफर शुरू करने के बाद वो कहाँ और हम कहाँ रुके में हैं? क्या सिर्फ जज्बाती नारों से, क्या सिर्फ बड़ी तारीर से मुल्क ठीक हो जाएगा? नहीं होगा। कि पाकिस्तान की आज ये जो हालत है, ये हम सब ने मिलकर की है। आज अगर कोई ये कहता है कि सिर्फ सियासतदान, तो बिल्कुल गलत है, और अगर कोई ये कहे कि एस्टैब्लिशमेंट ने पाकिस्तान का की ये हालत की है, वो भी गलत है। सब ने मिलके इसमें अपना अपना हिस्सा। 77 साल पहले जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, किसी ने ये नहीं सोचा था कि पाकिस्तान में कुछ लोग खास होंगे, कुछ लोग आम होंगे। हमने तो ये बुजुर्गों ने एक ऐसा मुल्क बनेगा जिसमें न सिर्फ मुसलमान बल्कि नॉन मुस्लिम। आज आप देख लीजिए पाकिस्तान की हालत क्या है कि जो शख्स खड़ा हो गया कि मेरा मुल्क आज़ाद मुल्क है, मैं इस मुल्क में किसी और मुल्क की पॉलिसी नहीं चलने दूंगा, वो आज अडियाला में पड़ा हुआ है। क्या कसूर था? ये कसूर था कि अमेरिका बहादुर के सामने खड़े होकर एब्सोल्युटली नॉट कहा, या यूनाइटेड नेशंस में सेहूनियों के सीने के ऊपर खड़े होकर या कनाबदो या कनस्ताइन और हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंग लड़ी? ऐसा ना कीजिए। आज भी अगर इस मुल्क को चलाना चाहते हैं तो सबको अपना अपना किबला दुरुस्त करना पड़ेगा। अगर कोई ये कहता है कि सिर्फ सियासतदान ने खराब किया है, तो इस मुल्क में 3 लंबी लंबी मार्शल गुजर चुकी हैं, और जब सियासतदान हुकूमत में होता है तब भी कितना बाइख्तियार होता है, आप सबको पता है। इसलिए अब जरूरत इस अमर की है कि जितना नुकसान हो चुका। आपकी तब्दीली और बेहतरी का सफर उस दिन शुरू होता है जब पहले आप ये मान लें कि हाँ नुकसान हुआ है। क्या इसका एहसास भी है? क्या एहसास ज़िया है या एहसास ज़िया जाता रहा? मेरे ख्याल में एहसास ज़िया जाता रहा। इमरान खान साहब और मुल्क की तमाम सियासी क़यादत जो सियासी मुकदमात का शिकार हैं, उनको बाहर लाइए। कौम ने अपना फैसला सुना दिया था 8 फरवरी को, एक मौका ज़ाया कर दिया। अब दोबारा सियासी लीडरशिप को बैठना होगा, उसमें मुल्क के जिम्मेदारान भी बैठें, एस्टैब्लिशमेंट के जिम्मेदारान भी बैठें। क्या इंटरनेट डाउन करके और अमेरिका में टाइम्स स्क्वायर में अपनी तस्वीर लगा के क्या पाकिस्तान में IT का भूचाल आ जाएगा, इनकलाब आ जाएगा? आपने तो लोगों के घरों के भट्टे बैठा दिए।
جو لوگ बेचारे ہمارے بچے سرکار تو روزگار دے نہیں سکتی, ہمارے بچے جو گھروں میں بیٹھ کے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ILT سے اپنا خرچہ چلا رہے تھے, اپنا گھر چلا رہے تھے, آپ تحریک انصاف کے ڈر سے سوشل میڈیا بٹھا رہے ہیں. آپ سوشل میڈیا نہیں بٹھا رہے, آپ لوگوں کے گھروں کا بٹھا بٹھا رہے ہیں. ایسا نہ کیجئے, وقت بھی وقت ہے, اب بھی وقت ہے, اپنا قبلہ درست کیجئے اور جو غلطیاں اس کو سدھاریے. تمام سیاسی قیادت کو میں نے الیکشن سے پہلے بھی کہا تھا, آج بھی کہہ رہا ہوں, بیٹھنا پڑے گا, بات کرنی پڑے گی. عمران خان صاحب کو بھی سنیں, باقیوں کو بھی سنیں, اور جو مینڈیٹ قوم نے دیا ہے وہ مینڈیٹ واپس کرنا پڑے گا. جب ہم یہ کر لیں گے اس کے بعد ایک فیصلہ اور کرنا ہے, اور یہ فیصلہ یہ ہے کہ جب عوام مینڈیٹ دے دے پھر اپوزیشن حکومت گرانے کے چکر سے نکل کے پالیسی پہ وہ تنقید کرے اور اس ملک کو مضبوط اکانومی, مضبوط معیشت, مضبوط خارجہ پالیسی, انٹرنل سیکیورٹی, ایجوکیشن پالیسی, امپلائمنٹ. آپ کا نوجوان ملک سے جا رہا ہے, برین ڈرین ہو رہا ہے. اس وقت ملک میں لوڈ شیڈنگ کا افریت ہے, بجلی اور گیس کے بل آسمان کو چھو رہے ہیں. لوگ اپنے گھروں کے بجلی کے بل دینے کے لیے اپنی بیٹیوں اور بچیوں کی بالیاں تک بیچ رہے ہیں. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. اس حالت میں آپ کو صرف ایک عمران خان نظر آتا ہے, آپ کو صرف تحریک انصاف کا سوشل میڈیا ورکر نظر آتا ہے جس کو آپ ڈیجیٹل دہشت گرد کہتے ہیں. یہ ڈیجیٹل دہشت گرد نہیں ہے, یہ سبز ہلالی پرچم سے محبت کرنے والا نوجوان ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ صرف پاکستان کی محبت میں عمران خان کے ساتھ ہے. وہ حب عمران میں نہیں, حب پاکستان میں عمران خان کے ساتھ ہے. اس لیے ہم سب کو اپنا قبلہ درست کرنا ہوگا. آخر میں پھر یہ کہہ رہا ہوں, عمران خان صاحب کو اور تمام سیاسی لیڈرشپ کو باہر لائیے, بیٹھیے, بات کیجئے, اور قوم نے جو فیصلہ سنایا ہے اس کو مانیے. سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے ریزرو سیٹس اور مائنورٹیز کا, اس کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا. اگر سپریم کورٹ کے فیصلے امپلیمنٹ نہیں ہوں گے پھر ریاست کا کام رک جائے گا, پھر تو آئین خدا نخواستہ معذلہ معطل ہو جائے گا. لائیے جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے اس کو آپ منوان مانیے جو ریزرو سیٹس کا ہے. خان صاحب ایک بات بتا دیجیے گا کہ رات کو خواجہ آصف صاحب نے ایک بیان دیا ہے کہ جنرل فیض حمید جو سابق DGI ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کے ساتھ رابطے میں تھے اور عمران خان اور فیض حمید نے مل کر سابق آرمی چیف کے خلاف جو وہ سازش کی ہے, اور اسی سازش کی وجہ سے عمران خان اور سابق آرمی چیف کے درمیان جو اختلافات ہیں وہ شدت اختیار کر گئے. دیکھیں ابھی تو ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ انٹرنل معاملہ ہے ادارے کا, اکاؤنٹیبلٹی وہ اپنی کر رہے ہیں. اگر اس کا کوئی سیاسی یوز کرنے کی کوشش کی جائے گی اس پہ پھر تحریک انصاف اپنا موقف دے گی. لیکن خواجہ صاحب خود ڈیفنس منسٹر ہیں, کیا وہ اس بات پہ وضاحت دینا پسند کریں گے کہ جس موصوف کا انہوں نے ذکر کیا ہے وہ ان سے کس کیپیسٹی میں ملاقاتیں کر رہے تھے, جب وہ خود کہتے ہیں کہ مجھے انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہماری بس ہو گئی ہے اور اب آپ سنبھالیے اپنی حکومت پنجاب یا مرکز میں. تو کیا یہ بات سچی ہے؟ اگر یہ بات سچی ہے تو کس کیپیسٹی میں محترم خواجہ آصف صاحب یہ ملاقاتیں کر رہے تھے؟ دیکھیں اس طرح کے ڈکوسلے اور اس طرح کی باتوں سے پاکستان کی حالت ہوئی ہے. جو میں نے بات کی ہے وہ اپنی جگہ پہ مسلمہ ہے کہ تمام سیاسی قیادت کو اس مسئلے سے نکلنے کے لیے بیٹھنا ہوگا, اور سب سے پہلا جو کام ہے وہ ہے اسیران عمران خان صاحب, شاہ محمود قریشی صاحب, تمام پرزنرز کی رہائی اور مینڈیٹ کی واپسی. بہت شکریہ. ایک سوال اور لے لیجیے گا. رات کو اڈیالہ جیل کے اندر سے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم اریسٹ ہوئے ہیں اور انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا کہ وہ عمران خان کو موبائل فون سروس یہاں پر فراہم کرتے تھے اور اس کے لیے غیر ملکی سم جو ہیں ان کا استعمال کیا جا رہا تھا. تو کوئی ایسا لگ رہا ہے کہ باہر بیٹھ کے کوئی ابھی بھی عمران خان تک کوئی پیغام بھجوا رہا ہے جیل عملے کے ذریعے یا افسران کے ذریعے, اور چونکہ ان کے سیل پر جو تعینات عملہ تھا اسے بھی آج ہٹا دیا گیا ہے, اور جو اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ ہے محمد بلال ان کو شہر سے باہر جانے پر ان پہ پابندی لگا دی گئی. لیکن انویسٹیگیشن ہو جائے, چیزیں سامنے آ جائیں گی. جہاں تک عمران خان صاحب کا تعلق ہے, جو عام قیدیوں کو بھی جو سہولیات میسر ہوتی ہیں ان کو تو وہ سہولیات بھی میسر نہیں ہیں. یعنی عام قیدی ہفتے میں کم از کم 1 یا 2 بار اپنے گھر والوں سے بات کر سکتا ہے, مہینے ہفتے گزر جاتے ہیں. عمران خان صاحب کو اپنے دونوں بیٹوں سے جو بالکل نان پولیٹیکل ہیں بات کرنے تک کی اجازت نہیں ہے. بہرحال جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل صاحب کے خلاف انہوں نے کارروائی شروع کی ہے, میرے خیال میں اس کے رزلٹ سامنے آئے, اس کے بعد اس پہ بات کریں گے. کیا انہوں نے کس طرح فیسیلیٹیٹ کیا ہے یہ تو تحقیقات کے بعد ہی پتہ لگے.